अस्सलामु अलैकुम। बड़ा ज़ोरदार सलाम किया है। बहरहाल बहुत शुक्रिया आपका। चैनल सब्सक्राइब आप कर रहे हैं, बेल आइकॉन भी क्लिक करते हैं आप, और दोस्तों को भी शेयर करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ ज़रा क्लैरिटी के साथ आ जाए। नैब का किरदार बड़ा कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की जाती है, बड़ी ज़्यादती है सारे मसले में। मैं अर्ज़ करता चलूँ आपको। देखें, आज दो इश्यूज़ हैं। वैसे तो मैं बेसिकली बाबर अवान और हमारे दोस्त पीर मसूद चिश्ती के हवाले से जो मामला उस पर डिस्कस करना है, लेकिन साथ साथ आज एक ख्वाजा साद रफ़ीक साहब के हवाले से भी बताना है कि नैब ने जो लोकोमोटिव के ख़िलाफ़ इंक्वायरी ख़रीदने के हवाले से जो था उसकी बंद करने की सिफारिश कर दिया। ये DG नैब लाहौर ने भिजवाई है चेयरमैन नैब से। बेसिकली EBM होती है, एग्जेक्टिव बोर्ड मीटिंग, यहाँ बैठती है, पहले ये फ़ैसला करती है और फिर जाता है चेयरमैन लेवल के ऊपर, वफाक के लेवल के ऊपर, सूबे के लेवल के ऊपर, या जो डायरेक्टोरेट है उस लेवल पर फैसला होता है। 4500 हॉर्स पावर के इंजन थे जो महंगे दामों ख़रीदने का इल्ज़ाम था। 20 लोकोमोटिव की ज़रूरत थी। लोकोमोटिव ज़्यादा मंजूरी, जिसका मकसद किक बैक हासिल करना था। अब कमाल की बात है कि इस केस में जब बरी कर रहे हैं तो नैब का किरदार शायद पसंद नहीं आया उनको। तारीफ़ करनी चाहिए नैब के यहाँ किरदार के वजह से कि मेरिट में नहीं बनता था, तो ये इंक्वायरी क्लोज़ कर दी गई। अब आते हैं दूसरी तरफ, जो इशू है वो बड़ा अहम है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नंदी पावर रेफरेंस में बाबर अवान और दीगर मुलजमान की बरीयत का फ़ैसला बरकरार रहा। ट्रायल कोर्ट ने बरी कर दिया था 265 के अंदर। वो चैलेंज किया नैब ने। देखिए, नैब ने अगर तो इस गवर्नमेंट के हाथों में खेल रही होती तो नैब चैलेंज ना करती। नैब ने चैलेंज किया और उनकी अपील सुप्रीम कोर्ट ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नहीं मानी। 2 रुकनी बेंच था, चीफ जस्टिस अतर मिरला की सरबराही में, और दलाइल सुनने के बाद फ़ैसला महफूज किया था और इस फैसले को आज सुना दिया गया। अपीलें मुस्तरद कर दी और एहतसाब अदालत जिसको इख्तियार है उसके फ़ैसले को बरकरार रखा और दुरुस्त करार दिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के बशीर बाबर अवान साहब, जस्टिस रिटायर्ड रियाज कियानी के बरीयत का फ़ैसला दुरुस्त करार दिया, और पीर मसूद चिश्ती ने भी चैलेंज किया था इस फ़ैसले को, जो कि उन्होंने बरी नहीं किया था। उन्होंने इसके ख़िलाफ़ अपील फ़ाइल की थी, उनकी अपील मंजूर कर ली और उन्हें इस रेफरेंस से बरी कर दिया। नंदीपुर रेफरेंस बुनियादी तौर पर समझने वाली बात है क्या था। बहरान से निपटने के लिए गुजरांवाला के करीब नंदीपुर के मुकाम पर नए बिजली घर की तामीर का फ़ैसला किया था। लागत का तखमीना 27 अरब रुपये था। सरकारी महकमों के दरमियान बाहमी चपकली शुरू हुई। तामीर 2 साल का शिकार रही और इस दौरान कराची पोर्ट पर $85 मिलियन, $85 मिलियन की मशीनरी पर पड़ी जंग आलूद होती रही। वक्त गुजरने के बाद इसकी तामीरी लागत में इजाफा। वैसे तो असूली तौर पर बड़ा ज़बरदस्त केस है करप्शन के इस कॉन्टेक्स्ट में कि अब लेट होगी, अब जो लोग हैं उनकी ज़िम्मेदारी तो आनी चाहिए। इसमें राजा परवेज अशरफ वगैरह वो अभी पेंडिंग पड़े हैं, वो उनका ऊपर फर्द जुर्म आयद हो चुकी है। और ये 265D की गालबन दरख्वास्त है, 265K दोनों इकट्ठा रख लें कि फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकता। और कहा था बाबर अवान थे वज़ीर कानून के, इनके ज़िम्मे कहा था कि 4 बार समरी वजारत कानून को भिजवाई थी, लेकिन जांच पर ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए थे। और गुज़श्ता बरस नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट जो केस में नामजद राजा परवेज अशरफ में 7 मुलजमान पर फर्द जुर्म आयद की गई। ताहम नैब अदालत ने, आपको पता है, बाबर अवान जस्टिस रियाज कियानी को बरी कर दिया था, जबकि राजा परवेज अशरफ, शुमाइला महमूद और डॉक्टर रियाज महमूद की बरीयत की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी थी। नैब ने फ़ैसले के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया था। तब यही समझ लें, नैब अपना काम कानून और आइन के तहत कर रही है और कोशिश कर रही है कि इन मामलात को आसान तरीके से निपटा जा सके और बेहतरी तरीके से। और अपना किरदार उन्होंने, देखें, ये ट्रांसपेरेंसी, शफाफियत इसी का नाम है कि इन सारे मामलात को लेकर वो चल रही हैं और वो देख रहे हैं अपने तक कि आप मामलात को किस तरह से सेटल डाउन किया जा सकता है। नेशनल अकाउंटेबिलिटी जो ऑर्डिनेंस है 1999 में बना था, 16 नवंबर 1999 से इसका इतलाक़ हुआ था। सेक्शन 9 में दिया हुआ है
کہ جب کرپشن اور کرپٹ پریکٹس کی ڈیفینیشن ہے 12 طرح کے جرائم ہیں، اور ان کا طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ پہلے کمپلینٹ ویریفیکیشن ہوتی ہے، اس کے بعد انکوائری آتھورائز کرتا ہے، پہلے جو ان کا ای بی ایم جو لوکل ہے وہ کرتا ہے، ڈائریکٹوریٹ کرتا ہے، پھر معاملہ جاتا ہے سینٹرل لیول کے اوپر، وہاں چیئرمین نیب، پروسیکیوٹر جنرل اور باقی سارے لوگ مختلف ڈائریکٹرز اس میں بیٹھتے ہیں، اس ایگزیکٹو بورڈ کی میٹنگ کرتے ہیں، وہ اس کو اپروو کرتی ہے، اور انویسٹیگیشن انکوائری جو ہے بعد میں اپ گریڈ ہوتی ہے انویسٹیگیشن میں، اور انویسٹیگیشن کے بعد ریفرنس منظور کیا جاتا ہے اور یہ عدالت میں داخل کیا جاتا ہے۔ یہ ہے ایک بنیادی طریقہ کار، اور اس میں بیٹھ کے آپ الزام جو مرضی لگاتے رہے۔ نواز شریف کے پاناما کیس میں، ایون فیلڈ میں اور العزیزیہ میں سزائیں ہو چکی ہیں، فلیگ شپ میں وہ بری ہو چکے ہیں، اور وہ چیلنج کی ہوئی ہیں اپیلیں، آج بھی ابھی اپیلیں سیٹ اسائڈ نہیں ہوئے۔ براڈ شیٹ نے سارا کچھ سامنے رکھ دیا، کبھی مساوی نے ساری چیزیں کلیئر کر دی ہیں، اور ابھی تک حیران کن بات ہے کہ کوئی نوٹس نہیں دیا کہ اگر غلط خبر تھی یا یہ غلط سارا کچھ تھا۔ عرفان ہاشمی دوست ہے ہمارے، ان سے پہلے ناصر بٹ صاحب نے ان کو ایک لیگل نوٹس دیا، لیگل نوٹس کا باقاعدہ میں نے جواب فائل کیا تھا اس کا عرفان ہاشمی کی طرف سے کہ یہ آپ، اور یہ بلیک میلنگ کا طریقہ کار ہے، پیسے کافی ہیں، وکیل ارینج کر لیتے ہیں، یہ سارا طریقہ کار واضح ہے کہ جس کو کوشش کر کے یہ کوشش کرتے ہیں کہ اس کو اس طریقے سے ہینڈل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ اتنا آسان کام نہیں، بہرحال یہ چل رہا ہے، یہ سارا نظام یہ وقت کے ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ کبھی مساوی جو ہے نا بڑا مشکل ہے، کبھی مساوی کے کیس میں بڑا مشکل ہے ان کے لیے کہ اس کے خلاف یہ ڈیفیمیشن میں جائیں، نیا، حالانکہ انگلینڈ میں بڑے سخت قوانین موجود ہے، ڈیلی میل والا معاملہ آپ سامنے موجود ہے، اس کو چھیڑ کے تو دکھائیں یہ، اور وہ اتنا کچھ ہے، سارا کچھ سامنے رکھے گا، ان کے لیے مشکل ہو جائے گا ان سے بچنا، بڑے مسائل بنیں گے ان کے لیے، اتنا آسان کام نہیں ہے یہ سارے معاملے کو ذرا سمجھنے کی بات ہے۔ دوسرا ایشو جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کے طبی معائنے کے یہ بیل فائل کیا انہوں نے ایک اور کیس میں جو ریفرنس ہے وہ 8 ارب کی مشکوک ٹرانزیکشن کے جعلی بینک اکاؤنٹس کے حوالے سے ہے۔ عبوری ضمانت میں 28 جنوری تک توسیع کر دی۔ آپ کو پتہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کی طبیعت بیمار ہوئے تھے، سینے میں چیسٹ میں پین ہوا تھا اور انہیں ہسپتال میں شفٹ کر دیا گیا تھا اور وہ ہسپتال میں تھے۔ ہم یہ چھوڑیں، بیماری پہ تو بحث نہیں ہوتی ہے نا۔ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی پر مشتمل 2 رکنی ڈویژن بینچ نے درخواست ضمانت پر سماعت کی اور طبی بنیادوں پر حاضری سے اس طرح کی درخواست جمع کرائی گئی تھی۔ اور اگر ضمانت آپ کو لینی ہو، یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، ہم کہیں بیمار ہیں۔ نواز شریف کے کیس میں آپ کو یاد ہے اس پہ میڈیکل بورڈ کانسٹیٹیوٹ ہوا تھا، تو آصف علی زرداری کے کیس میں بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے میڈیکل بورڈ کانسٹیٹیوٹ کر دیا ہے۔ NICVD کے ڈائریکٹر جو ہے نا ڈاکٹر ندیم قمر کی سربراہی میں میڈیکل بورڈ کی تشکیل دیا ہے، میڈیکل بورڈ، اور آصف علی زرداری صاحب کے وکیل فاروق اشرف نائک نے اس پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ جسٹس محسن اختر نے اپنے اس ریمارکس میں کہا کہ وہ باتیں نہیں ہونی چاہیے جو پہلے والے میڈیکل بورڈ کی رپورٹس پر ہوتی رہیں، اور اس کیس میں آپ کو یاد ہوگا کہ وارنٹ آف اریسٹ جاری کیے تھے، اس میں پلی بارگن ہو چکی ہے یا ہو رہی ہے کئی کیسوں میں۔ یہ آپ کو یاد ہوگا چوہی نثار صاحب کے دور میں فیک اکاؤنٹ کیس میں پرچہ درج ہوا تھا FIA میں، اور یہ معاملہ دبا دیا گیا تھا۔ پھر چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کے دور میں سو موٹو نوٹس لیا گیا تھا اس کے اوپر، پھر باقاعدہ GIT تشکیل دی گئی تھی، اور یہ اس کی جب ہم مداخلت بہت زیادہ ہوئی سندھ کے اندر تو یہ ٹرانسفر کر دیا گیا تھا اسلام آباد کے اندر۔ ابھی آصف علی زرداری صاحب کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ساری کیسز جو ریفرنس ہے یہ کراچی چلے جائیں، جو کہ کراچی رہنا ہے ان کا، تو اب جو کہ ریفرنس فائل ہو چکے ہیں، انکوائری اور انویسٹیگیشن کی سٹیج نہیں ہے، تو اس پہ اختیار ہے ہماری اعلیٰ عدالتوں کو کہ یہ ساری انکوائری اور ریفرنس کو ٹرانسفر کر سکتی ہے، اینڈ دیر از ایوری پاسبلٹی کہ یہ ریفرنس سارے جو ہے نا ابھی، لیکن یہاں پر ریفرنس چل رہے ہیں، شاعتیں ریکارڈ ہو رہی ہیں اسلام آباد کے اندر، تو اس سٹیج کے اوپر وہاں اب چونکہ سارے معاملہ جو ہیں وہ کراچی سے زیادہ تر بلانگ کرتے ہیں، تو دیر از ایوری پاسبلٹی کہ یہ معاملہ جو ہے نا یہ سارا شاید کراچی شفٹ ہو جائے۔ اس کیس کے اندر ضمانت کنفرم کرنے کے لیے تو بیسٹ آپشن جو ہے، چونکہ وہ میڈیکل ضمانت طبی بنیادوں پر ہی ہے، اور اسی بنیاد پر، اسی کوشش پر
انہوں نے درخواست دائر کی ہے تاکہ چانس بن جائے بیل میڈیکل گراؤنڈ پہ ملنے کی. یہ 2 ایشوز تھے جن پہ بات کرنا چاہ رہا تھا. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.